अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है जी आप सबका? ठीक ठाक? हाँ जी, हम सब भी ओ हो टपक गया टपक गया टपक गया। 1 2 3, एक और था चौथा बलून। बलून टपक गया जी हमारे घर। क्या हाल है जी आप सबका? ठीक ठाक? हाँ जी, हम सब भी ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर आफियत से होंगे, अल्लाह पाक की रहमत आप सब पे होगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो सुबह के बज रहे हैं 7 और ये रहे इब्राहिम साहब। आज इब्राहिम सबसे पहले रेडी स्टडी हुआ है माशाल्लाह। तो इसकी बाजू भी बिल्कुल रेडी है और इसने अपने बैठने का इंतज़ाम इस तरीके से किया है, कुशन्स को उल्टा करके। सो मैं आपको ब्रेडफोर्ड का मौसम दिखाती हूँ कि बाहर मौसम चेक करें, ऐसा मौसम हो रहा है और मेरा ख्याल है 3 टेम्परेचर है। तो मैं आपको हूर से भी मिला देती हूँ, वो किचन में जाके बैठ गई हुई है। अस्सलाम वालेकुम हूर, अस्सलाम वालेकुम हूर। बस मेरे किचन में आने की देर होती है, हूर को आइडिया हो जाता है कि मम्मा ने कुकिंग वगैरह शुरू करनी है, तो बस मैं भी किचन में चलूँ। तो उम्मीद करती हूँ जिन मम्मीज़ का ये वाला वीक ऑफ है स्कूल से बच्चों का, वो अच्छा टाइम गुजार रहे होंगे और अपनी मम्मीज़ को रेस्ट का मौका भी दे रहे होंगे इंशाल्लाह। और मम्मीज़ होप करती हूँ आप लोग भी रेस्ट कर रहे होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे, हॉलीडेज़ वगैरह पे कहीं ना कहीं होंगे जो आप लोग अपनी हॉलीडेज़ को भी और इस वीक ऑफ को इंजॉय कर रहे होंगे। कुछ मम्मी हो सकता है पॉसिबल है कि वो बेचारियाँ अपने अपने कामों में लगी हों, किसी काम में मम्मीज़ ने बहुत से काम पेंडिंग रखे होते हैं ना। तो हो ये देखें अब इब्राहिम का एक्सपेरिमेंट, ये क्या होने लगा है? यहाँ से ना टैडी देख रहा है, टैडी का रिफ्लेक्शन आ रहा है इसमें, ये वो देख रहा है। ये मेरा बच्चा साइंसदान है, ऐसे ही अरस्तु वगैरह गुजर गए, उनको नहीं पता था इनके बाद एक डॉक्टर इब्राहिम ने आना है। क्या देख रहे हो यहाँ से वहाँ पे? अभी देखें रिफ्लेक्शन देखेगा। हाय अल्लाह पाक मेरे बच्चों को, सबके बच्चों को शिफा दे, आमीन। और ये होर जी आप तकरीर करने लगे हो। बस सारे बच्चे अपने अपने कुछ ना कुछ लगे हुए हैं। तो बाकी खैर चलें इंशाल्लाह, अल्लाह आफियत करे। दिन की शुरुआत करते हैं, नमाज भी पढ़ ली, सबक भी सुन लिया, सब काम हो गए, बच्चों को रेडी भी कर दिया। तो बस अब मैं नाश्ता बनाऊंगी। आज की रूटीन देखें, स्कूल से इनको छोड़ के आती हूँ तो इंशाल्लाह क्या रूटीन होती है, क्या करती हूँ, अभी तक मैंने सच प्लान नहीं किया। वही आपसे मैं शेयर कर चुकी हूँ, जिस दिन मैं प्लान करूँ उस दिन कुछ ना कुछ ऐसी गड़बड़ होने लग जाती है। सो इसलिए कोई प्लान कोई ख़ास नहीं है। ग्रोसरी आ गई थी कल शाम को, 5:30 तक ग्रोसरी आ गई थी, जबकि मैंने 4 to 5 का स्लॉट बुक कराया था। तो बस अभी सो फार कुछ नहीं है। तो चलें दिन की शुरुआत करते हैं, इंशाल्लाह मिलते हैं आपसे फिर। वेलकम बैक जी, वेलकम टू द चैनल। हाँ जी, हम घर आ गए। बच्चों को मैं ले आई थी स्कूल से, ये रहा इब्राहिम और ये रही हुरैन। इन दोनों को मैंने दिए हैं ग्रेप्स, इन दोनों को मैंने दिए हैं ग्रेप्स, ये दोनों बहन भाई ग्रेप्स खा रहे हैं। तो मैं जब इनको सुबह स्कूल से छोड़ के आई थी तो बस मैं धनम स्टोर चली गई थी जैसे एक्स्ट्रा वॉक के लिए, कि ताकि एक और एक्स्ट्रा राउंड हो जाए, तो मैं वहाँ पे चली जाती हूँ। और वहाँ पे बस ऐसे ही मैंने विंडो शॉपिंग की। तो मोस्टली सारी क्रिसमस और हेलोवीन की चीज़ें वगैरह थी, तो बस चक्कर लगा के तो मैं आ गई। तो उसके बाद बस घर आई हूँ, थोड़ा सा रिलैक्स किया है, फिर उठ के बस वही जो रूटीन वाइज काम होते हैं वही किए हैं, जो रूटीन की चीज़ें होती हैं, रूटीन के काम होते हैं। आज कुकिंग नहीं करनी थी, तो टिंडे भी हैं हमारे, टिंडे हमने दोबारा नहीं खाए थे। चने की दाल भी है कल वाली, कल हमने चने की दाल बनाई थी जो वो भी मैंने आपसे शेयर किया था। तो बस आज कुकिंग वगैरह नहीं करनी, तो बस आज हूवर वगैरह किया, ऊपर नीचे ऐसे ही काम किए। इनको लेके आई हूँ, इनकी लॉन्ड्री बल्कि आज मैंने की है, तो प्रेस करने वाली मैंने कर ली है साइड पे। आपको मैं ब्रेडफोर्ड का मौसम दिखा देती हूँ। ब्रेडफोर्ड का मौसम ऐसा ही है, बादल आ रहे हैं, बड़े घने बादल आ रहे हैं, तो दिख रहे हैं ना, क्लियर दिख रहे हैं। तो बस ऐसे ही है। अभी देखें, अभी मेरा मूड हो रहा है खाने का कि बाहर से कुछ मंगवाएं या क्या करें, लेकिन मैं आपको एक्सपीरियंस मैंने शेयर ही नहीं किया परसों का, क्या हुआ हमारे साथ। मैंने ऊबर से खाना ऑर्डर किया अपने लिए, बच्चों के लिए, इनका फेवरेट अपना फेवरेट। तो ऑर्डर वगैरह हो गया, पेमेंट कर दी, सब कुछ कंफर्म हो गया। तो आपको पता वो जब ऑर्डर हो जाता है तो उसके बाद आपके पास वो पेज आता है कि प्रेप हो रहा है फूड, गेटिंग रेडी, और स्टेटस दिखाते हैं बेसिकली आपको। तो
وہ میرے پاس نہیں آ رہا تھا، پیج راؤنڈ راؤنڈ گھومتی جا رہا تھا. تو میں نے کہا اوکے ابھی فریش ہوتا ہے، ابھی آتا ہے. تو کافی منٹ گزر گئے. پھر میں نے کہا یہ تو مجھے کچھ شو ہی نہیں کرا رہا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. تو میں نے کہا اوکے میں اس کو بند کر کے آن کرتی ہوں تو آٹومیٹکلی میرا آرڈر اب اوپر آ جائے گا. تو اتنے میں جناب جی پیج جو ہے وہ کرشڈ ہو گیا، وہ کچھ آیا ہی نہیں. میں نے پھر سے اس کو ری اوپن کیا، دیکھا تو میرا آرڈر ادھر ہے ہی نہیں تھا. تو میں نے کہا اوکے، میں نے پیمنٹ کا دیکھا، میں نے کہا پیمنٹ تو میں نے سب ساری ڈیٹیل ڈالی ہیں، پیمنٹ تو ڈیفینیٹلی انہوں نے لی ہے، تو ظاہر ہے پیمنٹ کی ڈیٹیل وغیرہ ہوئی ہیں نا. تو اب میں پھر سوچوں، پھر میں نے کہا اچھا ہم لوگ جس ٹیک اوے سے کلیکٹ بھی کرتے ہوتے ہیں فوڈ، زاناز جو ہمارا فیوریٹ ہے، میں نے پھر سوچا، میں نے کہا ان کو فون کر کے میں کنفرم کرتی ہوں میرا آرڈر پلیس ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے. تو ان کو میں نے فون کیا، نام بتایا کس نام پہ آرڈر ہے. تو جب انہوں نے پوچھا تو کہتے ہیں ہاں جی پلیس ہو گیا، آپ نے یہی آرڈر کیا. میں نے کہا ایگزیکٹلی میں نے یہی آرڈر کیا ہے. تو میں نے کہا اوکے ٹھیک ہے. پھر میں نے کہا پیج کرش ہو گیا ہے، بزی ہوگا پیج اس لیے ایسے ہے. تو پھر میں نے کہا اچھا میں دوبارہ سے ری اوپن کرتی ہوں. تو ری اوپن کیا، مجھے کچھ بھی نہ وہ بتائے. پھر میں نے کہا اب یہی کیا. تو میں نے پھر دوبارہ فون کیا، تو میں نے کہا مجھے 25 منٹ ہو گئے ہیں فوڈ آرڈر کیا ہے، تو کتنے بجے وہ ڈرائیور نے کلیکٹ کیا تو وہ کتنے بجے تک ڈیلیور کرے گا. تو کہتا ہے 5:15 ڈرائیور نے فوڈ پک کر لیا، تو پروبلی آپ کے پاس 5:30 تک ہوگا. میں نے کہا اوکے ٹھیک ہے. تو 5:30 ہوئے، 5:40 ہوئے، 5:45 ہوئے. میں نے کہا ڈرائیور نہیں آیا ابھی تک، ڈرائیور کو چیک کریں جی. ڈرائیور بھی نہیں آیا. پھر دوبارہ میں نے فون کیا، میں نے کہا شور ہے یہ اس ایڈریس کے لیے ڈیلیوری کے لیے نکلا ہے. تو کہتا ہاں نکلا ہے. تو پھر میں نے کہا اوکے میں پھر اوبرز والوں کو کرتی ہوں، کیونکہ میرے پاس کوئی اسٹیٹس ہی نہیں کچھ بھی آ رہا تھا میرے آرڈر کا، بالکل بھی نہیں آ رہا تھا کیونکہ پیج بالکل کرش ہو چکا تھا. تو وہ پھر میں نے اوبر ایٹس والوں کو فون کیا. تو اس پہ فون نمبر میرا ظاہر ہے اکاؤنٹ ہو آپ کا تو وہ پھر اس پہ اسٹیٹس ہوتا ہے نا، آپ کا سارا کچھ شو ہوتا ہے. تو اس پہ وہ آنسرنگ مشین بول رہی کہ اس فون نمبر کے ریفرنس سے ہمارے پاس کوئی ڈیلیوری نہیں ہے، نہ کوئی کلیکشن ہے نہ کوئی ڈیلیوری ہے. میں کہوں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس پہ نہیں ہے جبکہ ادھر ٹیک اوے پہ میرا آرڈر چلا گیا ہے، اور انہوں نے مجھے آج کی ہی ڈیٹ میں بتایا کہ یہ آرڈر کیا. تو انتظار کرتے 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 7 o'clock ہو گئے میرے. تو ٹیک اوے والوں کو کبھی فون کروں کبھی کچھ کروں. تو پھر میں نے کہا لگتا ہے کچھ تو گڑبڑ ہوئی ہے، کہیں کچھ تو گڑبڑ ہوئی ہے جو اس طرح ہمارے ساتھ ہوا ہے. یا تو اوبر ڈرائیور نے غلط کام کر دیا ہمارے ساتھ، کیونکہ آرڈر اگر ریپلیس ہوا ہی نہ ہوتا تو پھر وہاں تک ٹیک اوے تک جاتا ہی نہ میرا نام جاتا، نہ ایڈریس جاتا، نہ میرا وہ آرڈر جاتا جو میں نے آرڈر کیا. تو خیر اوبر والوں نے میرا دل توڑا ہے. تو وہی بات، اب موڈ ہے 2 ہفتوں سے کچھ باہر کا کچھ الٹا سیدھا نہیں کھایا تو موڈ ہو رہا ہے. بچے بھی بور ہو جاتے ہیں کیونکہ سیم چیز، کیونکہ ابراہیم تو بالکل روٹی سالن کھاتا ہے، یہ اور تو کچھ کھاتا بھی نہیں ہے. تو حرین ماشاءاللہ پھر بھی کچھ نہ کچھ ٹرائی کر لیتی ہے. تو وہی ابھی آج پھر سوچوں کہ آج پھر کچھ کروں، لیکن 25 پاؤنڈ کا آرڈر تھا. تو پتہ 25 پاؤنڈ اماؤنٹ ہے، ایسے کوئی وہ کچھ پینیاں یا چند پاؤنڈ نہیں، 25 پاؤنڈ ہے. تو ان کے تو بابا کہہ رہے تھے تو آرڈر کر لو، لیکن میں نے کہا نہیں میں ویٹ کرتی ہوں، ٹرانزیکشن دیکھو 3 دن تک کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، نہیں تو پیمنٹ کو بلاک کر دو کیونکہ ہمارے پاس تو فوڈ آیا ہی نہیں. تو بس ایسے ہے جی. اوبر ایٹس نے بھی آج بلنڈر مار دیا ہمارے ساتھ اس دن کا. تو باقی چلیں میں ویڈیو کو یہاں پہ وائنڈ اپ کرتی ہوں. اللہ عافیت کرے، اللہ خیر رکھے. انشاءاللہ کل کا دن شروع کرتے ہیں انشاءاللہ خیر و عافیت کے ساتھ. بلکہ میری نیبر بھی آ گئی ہے آج، وہ بتایا تھا نا جس کو بریسٹ کینسر ڈائیگنوز ہوا ہے، اس کے بیٹے کی گاڑی آئی ہے، اس کو بھی بلکہ میں پوچھوں کیسی ہے، ڈاکٹرس نے کیا بولا ہے. تو باقی جی آپ سب بھی اپنا بہت خیال رکھیے گا کیونکہ اب شامیں بہت جلدی ہونے ماشاءاللہ لگ گئی ہیں. تو پھر بچوں نے پھر کھانا پینا ہوتا ہے، پھر میری بھی حالت بھوک سے نا خراب ہو رہی ہوتی ہے کیونکہ ہم پوری فیملی میں ہمارے یہ چیز جب ہمیں بھوک لگ رہی ہوتی ہے نا تو ہمارے میٹر خراب ہو جاتے ہیں بالکل. تو بس اب بچوں کو میں دیکھوں گی کروں گی، ویڈیو کو میں یہی وائنڈ اپ کرتی ہوں. تو آپ لوگ پلیز جو لوگ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں لائک کریں، آپ سب کا بہت تھینک یو. لیکن چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، کروائیے، شیئر کیجیے، لائک کیجیے. تو انشاءاللہ آپ سب سے ہوتی ہے کل ملاقات. دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، شب بخیر.